آپ میرے ساتھ رہیں گی کراچی میں، فلیٹ تو میں آپ کو ویسے تحفے میں دوں گا الگ سے، کیا کریں گی اس کا؟ میں دے ہی دوں گا، لیکن چیزیں مانگتے نہیں ہیں، وائی ڈونٹ یو انڈرسٹینڈ، چیزیں مانگتے نہیں ہیں، مجھے خود مل جاتی ہے۔ دیکھیے میری وائف کی بیٹی جو پوسٹ کرتی تھی، اب وہ ایکچولی میری بیٹی ہے نا، تو اس نے بے انتہا غلط کیا تھا اور اب میں اس سے بات ہی نہیں کرتا ہوں، اور ان کو بھی میں نے اسی بنیاد پر، دیکھیں جو طلاق جو ہوتی ہے نا وہ مطالبے پر ہوتی ہے، اب کوئی عورت چیز مجھے دے دو چھوڑو، میں چھوڑ دو، میں نہیں رہنا چاہتی، تو وہ ان کا بھی تھا، تو میں نے ان کو اسی طرح سے ان کو خدا حافظ کہہ دیا۔ اب میرے پاس یہ تھی، انہوں نے مجھے کوئی دکھ دیا ہے بس میں کیا بتاؤں، تو اب میں نے کبھی زندگی میں اب جو ہے وہ کہ اپنی خواہش اور پسند سے شادی نہیں کی۔ اب میں بتاتا ہوں، پہلی میری شادی میری والدہ نے کی بشرا سے، دوسری شادی جو ہے وہ بشرا نے ان کے گھر جا کر ان کے والد کو کہا کہ تم چکلا چلاتے ہو لڑکیوں کا، یہ سادات فیملی تھی، اور سیدوں کو گالیاں دینا، تو اس لیے میں نے یہ مجبور تھا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت کے ہاتھوں کہ میں نے ان سے کر لی، اور کہا کہ نہیں چکلا چلاتے ہو تو پھر میں کیا چکلے میں آتا ہوں، اب میں نے شادی کی بھی، یہ بھی آپ کی طرح لوور، بلکہ بہت ہی، یہ تو خیر مڈل کلاس تھا، آپ نے کہا میں لوور مڈل کلاس، لیکن جب کسی سے محبت کرتے ہیں اور شادی کرتے ہیں اور محبت چھپی کرتے ہیں یعنی ظاہر بھی نہیں کرتے، اس سے کبھی اس طرح نہیں بات کرتے کہ مجھے بنگلہ چاہیے، مجھے گاڑی چاہیے، مجھے چاہیے، وہ تو ویسے ہی کرے گا آپ کے لیے، اگر پیار کرتے نہیں کرے گا، نہیں پیار کرتے تو نہیں کرے گا، بدھ تک یا جمعرات تک اسلام آباد آ جاؤں گا، میں پارلیمنٹ لاجز میں رہتا ہوں لیکن میں آپ کے ہاں آ جاؤں گا، انہوں نے کیا خاتون نے تو بہت برا کیا ہے، اور میں نے ان کے لیے کیا نہیں کیا سب دنیا جانتی ہے، تو خیر تو میں چھوڑتا ہوں، چھوڑا تو ان کو بھی نہیں، خیر میں نے، لیکن کہ ساتھ نہیں چھوڑتا میں بھائی کسی کا، یہ کوئی مذاق ہے کہ میں کوئی مجھے کوئی میں گندا آدمی مجھے سیکجول اپیل چلیے، سیکس اپیل چلیے، وہ کو اچھا لگا اور میں نے شادی کر لی اور اس کے ساتھ رہ لیا پھر وہ چھوڑ دیا، یہ کس قسم کی بات ہے؟ یہ تو اللہ سے رسول ناراض ہو جائے گا صلی اللہ علیہ وسلم، تو ایسے نہیں ہوتا، ایسے نہیں کہتے، ٹھیک ہے نا؟ کچھ ایسا تصویر، کچھ ایسی تصاویر آپ نے بھیجی تھی پہلے، بہت پہلے بہت پہلے، جو آپ کو بھی نہیں پتہ کہ کیا چیز ایسی تھی اس میں، پھر اس کے بعد میں نے استخارہ کیا، دیکھا تمام چیزیں، تو ایسے نہیں ہوتا اور ایسے نہیں کہتے آئندہ، بہت کچھ ملے گا، ٹھیک ہے نا؟ لیکن یہ نہیں کہتے، یہ محبت سے ملتا ہے، پیار سودے بازی نہیں ہوتی شرح. دیکھو ایرا وہ کوئی ایسی کوئی پیار نہیں ہوتا جس میں میری موت ہو جائے، جس میں میرا رمضان خراب ہو جائے، اس کو بولو کہ میرا رمضان خراب ہوگا، نیچے آ کے بیٹھے، میرا رمضان خراب ہو رہا ہے، میں کچھ نہیں سمجھا سکتا، دیکھو میرا کوئی اس میں قصور نہیں ہے، نہ میرا کوئی تعلق ہے، میں جتنا اس معاملے میں پھنسوں گا میں آگے پھنستا چلے جاؤں گا، کیونکہ یہ صحیح نہیں ہو رہی ہے، آپ اپنے والد کو بلائیں اور اس کو کروائیں، میں کچھ نہیں کر سکتا، میں ہیرا کچھ نہیں کر سکتا، میں نہیں کر سکتا، میں بہت ایک سمجھدار اور ایک میرا معاشرے میں مقام ہے یار، میں نہیں کر سکتا، کوئی تم سے تم مجھے دھمکی دے رہی ہو، تم مجھے کہہ رہی ہو بتا دیجیے کہ میں نے تم نے کیا کیا، بکواس بند کر دو، میں اسپتال میں بیٹھا ہوں، دیکھا آپ کتنی اچھی باتیں کر رہی ہو، آپ سمجھ آ رہے ہیں نا، یہی باتیں کرنی چاہیے، جیسا آپ کو حکم یہ وہ، دیکھو نا خود دیکھو تمہارے اندر خود کی تبدیلی ہے، میں نے نہیں کی، صرف ایک چھوٹا سا، اب جب تم قدموں میں لیٹ کے تلوے چاٹ کے پیروں کو چوم کے دکھاؤ گی نا، اب سمجھو گی کہ جنت میں ہوں، یہی میرے زندگی ہے، اور پھر میں تمہیں اپنے پاس یہ تب مانوں گا میں، اور یہ تم کرو گی ظاہر ہے، تم نے پہچان لیا ہے تو سب جان لیا، تمہیں پتہ چل گیا کہ اللہ کے ولی کیسے ہوتے ہیں، پرانے زمانے میں کیسے لوگ ان کے قدموں پڑے رہتے تھے، کیا ہوتا تھا؟ ہاں مجھے پتہ ہے میری اور تمہاری ہے، دل میں تو تم ہو، لیکن تم یہ کہا کرو کہ آپ کے قدموں میری جگہ ہونی چاہیے، اور اچھے اچھے تمہیں طریقے سے کہوں گا بات کرنے، جانے میں تم بتا دو مجھے تمہاری پسند کا ہونا چاہیے نا، تم اپنی پسند کا بتا دو، بتا دو، میں بس اب لیٹ رہا ہوں، بس اب لیٹ جاؤں گا میں، ورنہ پھر میں تمہارے آج بھی نہیں آ سکوں گا، پھر تم مجھے گالیاں، جتنی میری تابے دار ہوگی باتیں مانو گی نا، اس میں میری خوشی زیادہ تمہاری خوشی ہوگی، تم نکھر جاؤ گی، کیونکہ تم نے دیکھ ہی لیا ہوگا مجھے آج کے میں اسٹرانگ کتنا ہوں چیزوں کو، تمہیں ظاہر ہے کہ تم نے پکڑا سے محسوس بھی ہوا تھا، تو میں عام انسان نہیں ہوں، میں اس طرح تم جب باقی چیزیں کرو گی تو تمہیں اندازہ ہوگا، تمہارا ڈاکٹر صاحب کہنا مجھے بڑا اچھا لگتا ہے، یہ کہا کرنا، اور بہت اچھی باتیں تم کر رہی ہو، میں اسی طرح یہی چاہتا ہوں میں کہ تم یہ خود کہو سب چیز